स्टूडेंट अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप लोग खैर खैरियत से होंगे। आज जिस फील्ड में हम बात करना चाह रहे हैं वो है एफएससी प्री मेडिकल। आपने एफएससी प्री मेडिकल कर ली है, इसके बाद किस फील्ड में जाया जाए ये बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है हम स्टूडेंट्स के लिए जिन्होंने इंटर कर लिया है। अब इसमें आपके पास ऑप्शंस आ जाती हैं। ऑप्शन क्या आ जाती हैं? अगर तो आप एमडी कैट की तैयारी कर रहे हैं, ठीक है। अगर आप एमडी कैट की तैयारी नहीं कर रहे, फिर उसके लिए कौन सी ऑप्शंस हो सकती हैं, आज हम डिस्कशन करेंगे इसके बारे में। एफएससी जो मेडिकल है, प्री मेडिकल है, ये बेसिकली जिस चीज के लिए जाना जाता है, ये जाना जाता है एमबीबीएस के लिए। मतलब अगर आपने कोई भी डॉक्टरेट की डिग्री करनी है तो उसके लिए एफएससी प्री मेडिकल जो है वो जाना जाता है। उसके इसमें जो एफएससी प्री मेडिकल करने के बाद इसमें जो चीजें आपके पास आ जाती हैं, एक तो आ जाता है एमबीबीएस, और सेकंड जो चीज आ जाती है वो आपके पास आ जाता है बीडीएस। ठीक है, बीडीएस के बाद आपके साथ पास आ जाता है अलाइड हेल्थ साइंसेज। अब हमने देखना है कि इनके अंदर कौन कौन सी जो हैं वो फील्ड्स आती हैं। सबसे पहले तो ये है कि अगर आप इंटर करने के बाद एमडी कैट की तैयारी कर रहे हैं, एमडी कैट की तैयारी करने के उसका मैंने सारा जो है वो प्रोसेस ऑलरेडी शेयर किया। इससे पहले मैंने जो है वो एमडी कैट पे प्रॉपर वीडियो बनाई है, जो कि देख के आपको प्रॉपर समझ आ जाएगी, उसकी डेट भी और डेट के बाद उसका सिलेबस भी, और सारी चीजें जो हैं वो आपको उधर क्लियर हो जाएंगी। तो अगर आप एमडी कैट कर रही हैं, एमडी कैट में आपका एग्रीगेट बन जाता है, किसी अच्छी यूनिवर्सिटी में आपका एडमिशन हो जाता है, तो आप एमबीबीएस जो है वो किसी अच्छी फील्ड में जो है वो कर सकते हैं। अदरवाइज अगर आप एमबीबीएस नहीं करते तो आपके पास कौन सी ऑप्शंस आ जाती हैं? तो इसमें जो है ना, पहले एमडी कैट में दो ऑप्शंस हैं, ठीक है। एक आ जाती है एमबीबीएस की, और सेकंड जो ऑप्शन आ जाती है वो आपके पास आ जाती है बीडीएस की, ठीक है। अब जो एमबीबीएस है ये आपके पास आ जाता है बैचलर ऑफ मेडिसिन, बैचलर ऑफ सर्जरी, और उसके बाद जो बीडीएस आ जाता है वो बैचलर ऑफ डेंटल सर्जरी, ठीक है। इसके लिए आपसे जो एमडी कैट टेस्ट लिया जाता है, एमडी कैट टेस्ट कुछ स्टूडेंट्स देते हैं, कुछ नहीं देते, ठीक है। कुछ का एग्रीगेट बनता है, कुछ का एग्रीगेट नहीं बनता। तो जिनका एग्रीगेट बन जाता है फिर वो अच्छी यूनिवर्सिटी में चले जाते हैं, और उसके बाद जिनका एग्रीगेट नहीं बनता तो फर्दर यूनिवर्सिटी जो है वो कौन कौन सी डिग्री करवाती है वो आज मैं आपके साथ तकरीबन जो है वो कह लें कि 15 बेहतरीन डिग्री जो है वो आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। इसमें जो सबसे पहले आ जाती है वो हेल्थ साइंस में ये सारी डिग्री आती है, ये आपने याद रखना है। इसमें आ जाती है फार्मेसी, नर्सिंग, डीपीटी, ठीक है, मेडिकल लैब टेक्नोलॉजी, बायोटेक्नोलॉजी, न्यूट्रिशन एंड डाइटिशियन। उसके बाद आ जाती है ऑपरेशन थिएटर टेक्नोलॉजी, जिसको ओटीटी भी कहते हैं। फिर इसके बाद आ जाती है हेल्थ एंड हॉस्पिटल मैनेजमेंट। इसके बाद फर्दर डिग्री आ जाती है, वो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा वो कौन सी है। तो अब बारी बारी जो है वो मैं इनके बारे में आपको बताऊंगा। सबसे पहले जो आ जाता है फार्मेसी। फार्मेसी की जो डिग्री है ये आपको पता है कि कोई भी अगर ये कोई भी डिग्री है, 5 साल डिग्री है, ठीक है। अगर आप फार्मेसी करते हैं, फार्मेसी करने के बाद 5 साल डिग्री करने के बाद इसका स्कोप क्या है वो मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। दिस प्रोग्राम फोकस ऑन द स्टडी ऑफ ड्रग, देयर डेवलपमेंट एंड देयर यूज, ऑफरिंग अपॉर्चुनिटीज इन फार्मेसी, हॉस्पिटल एंड रिसर्च। अब कोई भी फार्मासिस्ट है, आपको ये मैनेज करता है कि कौन सी जो मेडिसिन है ये आपने कैसे यूज करनी है, इसके अंदर क्या फार्मूला है, और ये मुख्तलिफ जो कह लें कि फार्मेसी, हॉस्पिटल या दूसरी जो है वो जगहों पे होते हैं, इसका भी बहुत अच्छा स्कोप है। बहुत कह लें कि बेस्ट इसका जो है वो ऑप्शन आ जाता है अदर देन एमबीबीएस। उसके बाद जो डिग्री आ जाती है वो आपके पास आ जाती है नर्सिंग। अब नर्सिंग का जो स्कोप है वो ऑलमोस्ट डॉक्टर के बाद नर्सिंग का ही स्कोप है। अगर आप थोड़ा सा इसमें देखें तो डॉक्टर के बाद जो नर्सिंग का स्कोप है वो बहुत बेस्ट स्कोप है। डायरेक्ट अगर आपने ये डिग्री की हुई है, डायरेक्ट इसकी वैकेंसी आती है, और 16 ग्रेड में जो है वो आपको बहुत अच्छी जो है वो जॉब मिल जाती है, और बहुत हेल्दी जो है वो आपको इसका पैकेज भी मिलता है। इसके नर्सिंग में आपको बाकी पता ही है कि क्या क्या इसमें चीजें होती हैं, आपने किस तरह से मैनेज करना होता है मरीज को, ठीक है। डॉक्टर के लिए आपने क्या क्या करना होता है ये आपने ऑलमोस्ट देखा ही होगा। तो उसके बाद जो चीज आ जाती है वो आ जाती है डीपीटी, ठीक है, जिसको फिजियोथेरापिस्ट कहते हैं। डीपीटी का कुछ सालों से बहुत अच्छा स्कोप चल रहा है। लास्ट अगर आप 3 से 4 साल देखें तो डीपीटी ने बहुत ज्यादा जो है वो कह लें कि ग्रो किया है।
اب اگر آپ کسی بھی ہاسپٹل میں چلے جائیں، وہاں کے جو ڈاکٹرز ہیں وہ ضرور ریکمینڈ کرتے ہیں. فار ایگزامپل اگر آپ کا مسلس کا ایشو ہے، ٹھیک ہے، کوئی اور ایشو ہے، تو وہاں کے ڈاکٹر ریکمینڈ کرتے ہیں کہ آپ کسی بھی جو تھراپسٹ کا ڈاکٹر ہے اس سے سیشن لیں. اب وہ سیشن جو ہیں وہ آپ کے 5 دن کے 10 دن کے ہوتے ہیں. وہ کیا کرتے ہیں، آپ کی باقاعدہ جو ہے مساج وغیرہ کرتے ہیں. ٹھیک ہے، اس کا بہت اچھا اسکوپ چل رہا ہے، اور بہت ہی آپ کو پتا ہے پھر ڈاکٹر ہے، نام کے ساتھ ڈاکٹر لگ جائے تو وہ بہت بیسٹ ہے. تو اس کا بھی بہت اچھا جو ہے نا وہ پہلے سے بہتر اسکوپ بن گیا ہوا ہے. اب اس کے بعد اگلی بات کی جائے تو وہ ہے میڈیکل لیب ٹیکنالوجی. اب میڈیکل لیب جو ٹیکنالوجی ہے، اس کا بیسیکلی کیا اس کا اسکوپ ہے، فوکسز آن دی ڈائلسس آف ڈائسیز تھرو لیبارٹری اینالائسز. اب دیکھیں ڈاکٹر کو جو بھی ضرورت پڑتی ہے لائب اسسٹنٹ کی، وہ ان کے تھرو کام کرواتے ہیں. مطلب آپ نے اگر مختلف لیب کے اندر ری چیک کرنا ہے، کسی بھی مریض کو چیک کرنا ہے یا اس کا کوئی بھی ٹریٹمنٹ کرنا ہے، تو اس کے لیے لیب اسسٹنٹ کی بہت زیادہ جو ہے وہ ضرورت پڑتی ہے. اب ڈاکٹر کو نہیں پتا کہ یہ جتنے بھی اکوپمنٹ ہیں کس طرح سے آپریٹ کرنے ہیں. جو لیب اسسٹنٹ ہوتا ہے ان کو پتا ہوتا ہے کہ یہ کس طرح سے آپریٹ کرنے ہیں. تو اس کا بھی بہت بیسٹ اسکوپ چل رہا ہے جہاں پہ ڈاکٹر ہیں اور وہ آپریشن وغیرہ کرتے ہیں، ساتھ ان کی بھی بہت زیادہ ضرورت پڑتی ہے. تو اگر ایم بی بی ایس کا پیکج کہہ لیں کہ فار ایگزامپل 1 لاکھ ہے، تو ان کا بھی جو پیکج ہے وہ 60-70,000 ہے. مطلب اتنا اس کا بھی اسکوپ ہے. ڈاکٹر ان کے بغیر نہیں چل سکتے. ٹھیک ہے، اگر یہ ہوں گے تو ڈاکٹر بھی اپنا کام کر سکیں گے. تو اس کا بھی بہت جو ہے وہ اچھا اسکوپ ہے. اب اس کے بعد دیکھا جائے تو آ جاتا ہے بایو ٹیکنالوجی. بایو ٹیکنالوجی کیا ہے، اس کا اسکوپ دیکھیں گے، اے فیلڈ ود گروئنگ اپلیکیشن ان میڈیسن، ایگریکلچر اینڈ فارماسیوٹیکل. اب یہ بھی جو فیلڈ ہے یہ بھی آلموسٹ آ جاتی ہے میڈیسن کے ریلیٹڈ. ٹھیک ہے، کچھ اس میں ایگریکلچر کا بھی آ جاتا ہے اور فارماسیوٹیکل. جتنی بھی میڈیسنس ہیں، ٹھیک ہے، ان کے فارمولاز ہیں، یہ بھی آلموسٹ آپ کو بایو ٹیکنالوجی والے جو ہے وہ گائیڈ کرتے ہیں کہ کون سی ڈرگ جو ہے وہ کس پرپز کے لیے یوز ہو سکتی ہے. اب اس کے بعد دیکھا جائے تو آ جاتا ہے نیوٹریشن اینڈ ڈائٹیشن. یہ ایک ایسی فیلڈ ہے ڈی پی ٹی کی طرح جس نے لاسٹ 3 سے 4 سال بہت زیادہ گرو کیا ہے. اب جتنے بھی نیوٹریشنز ہیں یہ وہ ہیں جو آپ کو بتاتے ہیں کہ اگر آپ فار ایگزامپل اب تو بہت زیادہ یہ ان ہو گیا نا پاکستان میں کہ کون سی جو ڈائٹ ہے وہ کیسے لینی ہے. اگر کوئی بھی ہیلدی ہے، آدمی بہت زیادہ ہیلدی ہے، ٹھیک ہے، موٹاپے کا شکار ہے، تو یہ آپ کو بتائیں گے، پراپر گائیڈ کریں گے نیوٹریشن والے کہ وہ کون سی ڈائٹ جو ہے وہ آپ نے کیسے لینی ہے، کس ڈائٹ کی کتنی کیلوریز ہیں. ٹھیک ہے، یہ باقاعدہ آپ کو ہر چیز کا جو ہے وہ گائیڈ کرتے ہیں. مریض کو گائیڈ کرتے ہیں، ٹھیک ہے، انہیلدی کو گائیڈ کرتے ہیں، اوور آل سب کو یہ گائیڈ کرتے ہیں. ٹھیک ہے، تو اس کا بھی بہت زیادہ اچھا اسکوپ ہے کچھ سالوں سے. تو اس کے بعد آ جاتا ہے آپریشن تھیٹر ٹیکنالوجی، او ٹی ٹی. آپریشن تھیٹر جو ٹیکنالوجی ہے یہ بیسیکلی ایک ایسی فیلڈ ہے جو کہ ایک تو میں نے آپ کو لیبارٹری کا بتایا تھا نا، اس کے ساتھ آپریشن تھیٹر ٹیکنالوجی بھی ہوتا ہے. ٹھیک ہے، یہ بھی آلموسٹ وہی جو ہے نا وہ کام کرتے ہیں. یہ بھی آپ کو جتنے بھی اکوپمنٹ ہوتے ہیں یہ بیسیکلی ان کے ساتھ ہی آپ کو جو ہے نا وہ یوز ڈاکٹر کے ساتھ یہ جو ہے نا وہ جتنے بھی اکوپمنٹ ہیں ان کے بارے میں بتاتے ہیں کہ یہ کس طرح سے کام کرتے ہیں. یہ آلموسٹ اسی فیلڈ سے ملتا جلتا ہے. تو اس کے بعد جو آ جاتی ہے وہ آ جاتی ہے ہیلتھ اینڈ ہاسپٹل مینجمنٹ. یہ جو فیلڈ ہے یہ بھی آلموسٹ مینجمنٹ کی فیلڈ میں آ جاتی ہے. تو یہ اسی کے اندر کہہ لیں کہ میڈیکل کی فیلڈ کے اندر، لیکن یہ آ جاتی ہے ہیلتھ اینڈ ہاسپٹل مینجمنٹ. کا مطلب ہے اگر آپ کسی بھی ہوٹل وغیرہ میں دیکھتے ہیں یا کسی اور فیلڈ میں دیکھتے ہیں تو مینیجر ہوتا ہے. ٹھیک ہے، مینجمنٹ جو ہے وہ اس کے انڈر ساری ہوتی ہے. اسی طرح اگر ہاسپٹل کی بات کریں گے تو یہ جو ڈگری ہولڈر ہوتے ہیں یہ ان کے انڈر ہوتی ہے، اور یہ باقاعدہ جو ہے وہ کہہ سکتے ہیں آپ کہ یہ باقاعدہ میڈیکل کی فیلڈ کی ڈگری ہے. اس کا بھی اسکوپ بہتر ہے، اتنا زیادہ نہیں ہے جتنی کہ باقی ہم نے فیلڈ ڈسکشن کی ہے. پاکستان میں اتنا اچھا اس کا اسکوپ نہیں ہے، لیکن اگر آپ آپشن نہیں بن رہی باقی ڈگریز میں تو آپ اس میں جو ہے وہ اپنا کر سکتے ہیں. یہ تو کچھ ڈگریز کی ٹاپ کی جو کہ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی. اگر آپ کا ان میں کہیں بھی آپشن نہیں بنتا، آپ کو کوئی بھی آپشن نہیں ملتی، تو اس کے بعد جو آپ کے پاس آپشن آتی ہے وہ آپ کے پاس آ جاتی ہے بی ایس کیمسٹری کی، بایو کی اور فزکس کی. ٹھیک ہے، یہ وہ ڈگریز ہیں. میں پہلے بھی کہتا ہوتا ہوں اگر کسی کا کہیں بھی نہیں بن رہا تو وہ یہ ڈگری کرتا ہے.
یہ ڈگری جو ہے وہ بیسیکلی آپ کو سیکیور کرتی ہیں، اور اس کے بعد اگر آپ کو ٹیچنگ کا شوق ہے پاکستان میں، پاکستان کے باہر ان کا بہت بیسٹ اسکوپ ہے، ٹھیک ہے۔ آپ کے پاس ایک تو باقاعدہ ڈگری آ جاتی ہے، ماسٹرز آپ کا ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آپ ایم فل پراپر اگر آپ پی ایچ ڈی کرتے ہیں تو وہ بہت بیسٹ آ جاتا ہے۔ اگر آپ نے ٹیچنگ کی جاب کرنی ہے اسکول میں، کالج میں، یا پھر آپ نے یونیورسٹی میں کرنی ہے، تو اس کے لیے جو ہے وہ یہ آپ کے سبجیکٹس جو ہیں یہ آپ کے بہت زیادہ کام آ سکتے ہیں۔ تو یہ ساری وہ فیلڈ تھیں جو کہ آپ ان دو فیلڈ کو چھوڑ کے کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کا اس میں نہیں بن رہا، اگر آپ نے ایم ڈی کیٹ دیا ہے اور آپ کا ایگریگیٹ نہیں بن رہا، تو میں آپ کو یہی ریکمینڈ کروں گا، آپ کبھی بھی اپنا جو ہے وہ ٹائم ضائع مت کریں۔ ٹائم ضائع کرنے کی وجہ سے جو آپ کا آگے جا کے ایشو بنے گا وہ آپ کو بہت زیادہ پریشان کرے گا۔ تو بہتر ہے آپ کے پاس باقی کی بہت زیادہ آپشنز ہیں، ان آپشنز کو آپ اویل کریں تاکہ آپ کا فیوچر جو ہے وہ سیکیور ہو سکے۔ باقی انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات کرتے رہیں گے، اور بھی جو آپ کے ایشوز ہیں ان پہ بات کرتے رہیں گے، باقی فیلڈز پہ بھی جو ہے وہ انشاءاللہ بات کریں گے۔ جی شکریہ۔